अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु यअलमु मा तहमिलु कुल्लु उन्सा व मा तग़ीज़ुल अरहम व मा तज़दाद व कुल्लु शैइन इंदहू बिमिक़दार। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के ज़माने के अंदर ये बात बहुत ज़्यादा हो चुकी है कि औरतों को दौरान हमल उनको ब्लीडिंग भी हो जाती है, और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जब टाइम पूरा हो गया, डिलीवरी का टाइम पूरा हो जाता है, वो जा रही हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर कहती है जी आपका टाइम तो पूरा है, लेकिन आपकी जो है वो बच्चादानी उसका मुंह नहीं खोला हुआ, और ये मसला है और वो मसला है, और फिर उस औरत का पेट चाक किया जाता है, सर्जरी की जाती है और डिलीवरी की जाती है, वज़ हमल उस वक्त करार पाता है। तो क्या ऐसा करना दुरुस्त है? और दूसरी बात, क्या वज़ हमल की मुद्दत 9 माह से बढ़ सकती है या नहीं, या 9 माह से कम हो सकती है या नहीं? आइए इस पे बात करते हैं। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक का मफ़हूम है कुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि क़यामत के नज़दीक औरतों के पेट चाक किए जाएंगे। अब देखिए, इस ज़माने में हर डिलीवरी को एक पेचीदगी का सामना करना पड़ रहा है। सामना हो या ना हो, पेचीदगी बनाकर और उसकी सर्जरी करके और फिर उसके चार्जेस लेकर डिलीवरी कर दी जाती है। आया ये सोर्स ऑफ इनकम है या नहीं, या बाकायदा प्लानिंग के तहत हो रहा है या नहीं, वो डॉक्टर्स जाने, उनके ईमान जाने। हम ये देखते हैं कि शरीयत मुताहरा क्या कहती है। वज़े हमल की कम अज़ कम मुद्दत, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वहमलुहु व फ़िसालुहु 30 शहरा, कि जो औरत एक बच्चे को पेट में उठा के फिर रही है और फिर जब पैदा होने के बाद उसको दूध पिला रही है, तो इसकी मुद्दत 30 महीने है। और दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला सूरह बकरा के अंदर फरमाते हैं कि जो वालिदैन अपने बच्चे की रज़ाअत की, दूध पिलाने की मुद्दत मुकम्मल करना चाहते हैं, तो वो हौलैन कामिलैन, 2 मुकम्मल साल 24 महीने। और दूसरी जगह हम देखते हैं कि अल्लाह ने फरमाया पेट के अंदर बच्चे का होने से दूध छुड़ाने तक 30 महीने। तो इससे ये बात साबित होगी कि 6 महीने से पहले डिलीवरी मुमकिन नहीं है। 6 महीने कम से कम मुद्दत है, और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत क्या है? आइए जाते हैं इस तरफ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं अल्लाहु यअलमु मा तहमिलु कुल्लु उन्सा, अल्लाह ही जो जानते हैं कि हर औरत ने, हर मुअन्नस ने पेट में क्या उठाए हुए। वमा तग़ीज़ुल अरहम वमा तज़दाद, जो रहम में कमी होती है और जो रहम में ज्यादती होती है, उसको भी सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात ही जानती है। तग़ीज़ुल अरहम, रहम के अंदर कमी, तज़दाद, रहम के अंदर ज्यादती, इससे क्या मुराद है? आइए मुफस्सिरीन हज़रात की तरफ जाते हैं। तो बाज़ मुफस्सिरीन, बल्कि अक्सर का कौल ये है कि दौरान हमल में हैज़ मुमकिन है, ब्लीडिंग हो सकती है। और इस ब्लीडिंग का नुकसान क्या है? इसका नुकसान यह है कि इससे जो मौलूद बच्चा होता है, जो माँ के पेट के अंदर बच्चा होता है, उसकी खुराक में कमी वाक़ई होती है। अब उसकी खुराक में कमी की वजह से, मिसाल दे देते हैं कि उसको 2 मरतबा ब्लीडिंग हुई 7-7 दिन, तो अब ये 9 महीने के बाद आगे चलकर मजीद 2 हफ्ते लगेंगे, तब जाके वो बच्चा डिलीवर होगा। ये इसका एक कौल है। तग़ीज़ुल अरहम, रहम में कमी, यानी कि दौरान प्रेगनेंसी हैज़ का आना, बच्चे की खुराक में कमी होना, और फिर विलादत में उतने ही दिन ताख़ीर होना। वमा तज़दाद, इससे मुराद ये है। और इमाम शाफ़िई रहमहुल्लाह का अक्सर रुझान इसी तरफ है कि हमल के दौरान हैज़ हो सकता है। तफ़सीर तिबरी जिल्द नंबर 16 सफ़ा नंबर 361 पर यह बात मौजूद है। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तग़ीज़ुल अरहम से मुराद 9 माह से कम में डिलीवरी। हम देखते हैं 6 माह का बच्चा भी आता है, 7 माह 8 माह का भी। तो 9 माह से कम से मुराद, तग़ीज़ुल अरहम से मुराद वो बच्चा है। और जो 9 माह से ज्यादा माँ के पेट के अंदर रहता है, वमा तज़दाद से मुराद वो बच्चा है। और रबी बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तग़ीज़ुल अरहम से मुराद, रहम में कमी से मुराद वो बच्चा जो प्री मैच्योर होता है, 9 माह से कम होता है। और तज़दाद से मुराद जुड़वा बच्चे, जो 2 भी हो सकते हैं, 3 भी और 4 भी हो सकते हैं। और अल-वसीत लिल-वाहिदी में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 7 के अंदर लिखा है, हज़रत इब्न अब्बास से रवायत है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मकाम याद रखिए, मुफस्सिर कुरान को कहा जाता है कि यहाँ तग़ीज़ुल अरहम से मुराद इस्क़ात हमल है, बच्चे का ज़ाया हो जाना है। अब इन सारी की सारी गुफ्तगू को हम सामने रखें तो इससे बात ये साबित होती है, पहली बात, हमल के दौरान हैज़ हो सकता है, ब्लीडिंग हो सकती है,
بلیڈنگ کا نقصان، اس سے بچے کی خوراک میں کمی ہوتی ہے اور پھر ڈلیوری کی دیر میں تاخیر ہو جاتی ہے، 9 ماہ سے زیادہ عرصہ لگ سکتا ہے۔ اب زیادہ سے زیادہ ڈلیوری کا عرصہ کتنا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ و ارضاہ فرماتی ہے کہ وضع حمل کی مدت 2 سال زیادہ سے زیادہ ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ ایک سایہ ڈھلنے کے برابر بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ ان کا ایک قول نقل کیا گیا ہے۔ کیا دنیا میں ایسے لوگوں کا وجود پایا جاتا ہے جو 9 ماہ کے بعد ڈلیور ہوئے ہیں؟ جی ہاں، آئیے امام ضحاک رحمۃ اللہ علیہ یہ اپنی ماں کے پیٹ سے 2 سال بعد باہر آئے، پیدا ہوئے، اور جس وقت یہ پیدا ہوئے ان کے دانت نکلے ہوئے تھے، یہ مسکرا رہے تھے، اسی پر ان کا نام امام ضحاک ہے۔ دوسری شخصیت محمد بن عجلان رحمۃ اللہ علیہ اپنی والدہ کے پیٹ سے جب یہ پیدا ہوئے 3 سال کی مدت کے بعد، وہ بھی سرجری کے ذریعے ان کی ولادت ہوئی تھی۔ اب آ جاتے ہیں بالخصوص ایک بڑے کبار تابعین میں سے ہیں۔ تابعی ان کو کہتے ہیں جنہوں نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زیارت کی، ان سے فیض حاصل کیا۔ تو بڑے بڑے تابعین میں جن کا نام آتا ہے وہ ہیں حرم بن حیان رحمہ اللہ۔ یہ کون شخصیت ہے کہ جن سے امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے روایات کی ہیں، جن کی حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ کے ساتھ ملاقات ثابت ہے، اور جب یہ وفات پائے تو وفات کے بعد اسی دن بارش بھی ہوئی اور اسی دن ان کی قبر مبارک پر گھاس بھی پیدا ہو گئی تھی۔ تو یہ حرم بن حیان رحمہ اللہ اپنی ماں کے پیٹ سے 4 سال بعد یہ ڈلیور ہوئے تھے اور ان کے دانت بھی آئے ہوئے تھے۔ لہٰذا تاریخ میں واقعات ملتے ہیں کہ کم از کم مدت 6 ماہ میں بھی بچہ پیدا ہوا اور زیادہ سے زیادہ مدت 4 سال کے بعد بھی بچہ پیدا ہوا۔ آج کے حالات میں کیا ہوتا ہے؟ عورتوں کے قوا ویسے مضبوط نہیں، خوراکیں ویسی نہیں ہیں، تو کمزوری کی وجہ سے بعض اوقات جو ہے وہ ڈلیوری کیلے ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات ڈلیوری کے وقت میں پیچیدگی ہو جاتی ہے، دل کی دھڑکن، بلڈ پریشر، خون کی کمی، یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے دوران حمل اگر عورت کو بلیڈنگ ہو جاتی ہے، ہاتھ سے پکڑ کے دوڑتے ہوئے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اور کم و بیش 15 سے 20 ہزار پہ خرچ ہو جاتا ہے، 2-3 دن ایڈمٹ رہنا پڑتا ہے۔ نارمل ہے، یہ قرآن کی آیت کی تفسیر سے ثابت ہو رہا ہے، یہ چیز نارمل ہے، اتنا دل پہ نہ لے اس کو۔ 1 مہینے بھی آ گیا، 2 مہینے بھی آ گیا۔ ایسا بھی ہوا کہ ایک عورت کو ٹھیک طریقے سے باہواری نہیں ہو رہی تھی، وہ ڈاکٹر کے پاس دوائی لینے گئی 3 مہینے کے بعد، اور جب وہ گئی، جب اس کا الٹرا ساؤنڈ ہوا، پتہ چلا تمہارے پیٹ میں 3 ماہ کا بچہ موجود ہے۔ 3 ماہ اس کو مینسز ہو رہے تھے اور کھل کے نہیں ہو رہے تھے، کمی بیشی ہو رہی تھی، تو پھر تیسرے مہینے وہ ڈاکٹر کے پاس گئی، پتہ چلا جی پیٹ میں بچہ ہے۔ اگر یہ بات اس کو پہلے دن سے پتہ ہوتی، یقیناً ادھر سے بلیڈنگ ہوتی اور ادھر سے ہسبینڈ کو لیا اور ڈاکٹر کے پاس پہنچ جاتے اور اخراجات پہ لگ جاتے۔ اور دوسری بات، انتظار کیا کریں، اللہ رب العزت سے عافیت کی دعا کیا کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ کر صدقہ دے کر جایا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان مسائل سے، ان پریشانیوں سے آپ کو بچائے۔ چھوٹی سی کارگزاری آپ کو سنا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2013 میں مجھے بیٹا اور بیٹی جڑواں بچے عطا فرمائے۔ ہم گئے ڈاکٹر کے پاس، تو وہ پری میچور کیس تھا، انہوں نے ہمیں بھیج دیا ایسی جگہ CMH میں بھیج دیا کہ آپ وہاں پر جائیں، ان کے پاس نرسری بھی ہے، وہاں پر ڈلیوری ہوگی، وہاں چلے گئے۔ اور میجر صاحبہ، ڈاکٹر صاحبہ باہر آئیں اور انہوں نے کہا کہ جی آپریشن کرنا پڑے گا۔ میں نے کہا آپ تھوڑا انتظار کر دیجئے، اللہ رب العزت عافیت کا معاملہ فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ غنی کا رحمت فرمائے، میرے بڑے بھائی صاحب موجود تھے ساتھ، میں نے ان کو کہا آپ یاسین شریف شروع کر دیجئے، اور میں آیت کریمہ جس کے متعلق اللہ فرماتے ہیں لولا انہ کان من المسبحین، حضرت یونس علیہ السلام وہ آیت نہ پڑھتے للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون، قیامت کے دن تک وہ اس مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس آیت کریمہ کا ورد شروع کیا، 100 بار پڑھا تھا ابھی۔ وہی ڈاکٹر واپس آتی ہے اور وہ کہتی ہے جی مبارک ہو، آپ کا ایک بیٹا ہو گیا اور ایک بیٹی ہوگی۔ تو یہ یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ یعلم ما تحمل کل انثی، اللہ ہی جانتے ہیں پیٹ میں کیا ہے، کب اس نے ڈلیور ہونا ہے، بچہ ہے، بچی ہے، زندہ ہوگی نہیں ہوگی، لیکن پیٹ چاک مت کروائیں جلدی جلدی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عافیت مانگیں، صدقہ دے کر، اللہ سے شرطیں نہ لگایا کریں، صدقہ دے کر نکلیں، 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ کر نکلیں۔ اور مریم علیہ السلام کی ڈلیوری کے وقت، زچگی کے وقت، وہ کھجور کے تنے کے پاس جا کر بیٹھی تھی، اللہ نے ان کے لیے کھجوریں وہاں پر اتاری تھی، کھجور کو کھائیں اور سورۃ الانشقاق کی پہلی 5 آیات کو ان کھجوروں پہ دم کر دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ عافیت کا معاملہ فرمائیں گے۔ کمنٹ باکس حاضر ہے، تو یقیناً آپ کو جو بھی اس کے متعلق پوچھنا ہے، جو مسئلہ، جو بات سمجھ نہیں آ رہی، ضرور
کمنٹس کیا کیجئے، انباکس کریں، بتائیں کہ آپ کو اس ویڈیو کے اندر کیا اشکالات تھے، یا اور کوئی سوال ہو، کوئی موضوع ہو جس پہ آپ کا سوال ہو، ضرور کمنٹ باکس کے اندر آ کر بات کریں۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے سوالوں کا صحیح طریقے پر جواب دیا جا سکے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ان باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔